السلام علیکم ویلکم ٹو کچھ شہر انٹرنیشنل اور آج ہم ابھی ریسٹورینٹ پہ ویلکم بنا رہے ہیں تو ہم نے یہ دہی لے لیا دہی کو ہمیں ڈیپ کرنے کے لیے ہمیں اس میں تھوڑا سا پانی ڈالنا پڑے گا ویلکے میں پانی بنانا پڑ رہا ہے اس کو ڈیپ کرنا پڑے گا اب ہم نے اس میں کیا کرنا ہے بلیک پیپر میں جو کروا رہا ہوں میں اس میں آج ٹک سے سال ڈال دیا اور ہمیں اس کو چکن کو بیٹ کرنا ہے اور اس کے ساتھ اس میں زیرہ ڈالنا ہے اب ہم نے اس کو اچھی طرح سے بیٹ کر دینا ہے اب یہ بالکل دیکھیں یہ اچھی طرح سے بیٹ ہو گیا ہے اب ہم نے کیا کرنا ہے اس کو یہ اس بول میں ڈالنا ہم نے دیکھا ہوگا ریسٹورینٹ میں اس بول میں سروس ہوتی ہے یہ اب ہم نے اس کو گارنش کے لیے جہاں سے ہم نے یہ چیز سینٹ لگا دیتے ہیں اور اس کے سینٹر میں جو ہے یہ آپ نے لگا دینا ہے اب یہ دل کے بڑے ہو گیا